بخشیش کا میری دو سامان ہو گیا، بخشیش کا میری دوستوں سامان ہو گیا، جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا۔ اور یہ بڑا قابل غور شعر ہے، تمام بھائی بہنیں توجہ فرمائیے گا۔ مہمان ہو گیا ایسا پڑھا قرآن کو مولا حسین، حسین نے کہ احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا، احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا، جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا۔ جزاک اللہ خیر۔